پہ عمران خان کے لیے نہیں، جو بندہ آیا اور صحیح اور مخلص ہو تو یہ اس کے ساتھ ہے. جب بھی اگر میڈیا نے عمران خان میں بھی کچھ ایسا دیکھا تو وہ عمران خان کے ساتھ نہیں رہے. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں پی ٹی آئی یو اے کے ممبران نے ایک تقریب کا اہتمام کیا جس میں پارٹی عہدیداران کے علاوہ کمیونٹی ممبران نے بھی شرکت کی. ہم کو اپنا دوسرا گھر سمجھتے ہیں اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ عمران خان کی لیڈرشپ میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں یو اے کے ساتھ ہمارے تعلقات انشاءاللہ مضبوط سے مضبوط تر ہوں گے. اس لیے کہ جو یہاں پر 1.6 ملین ہمارے بھائی بہنیں یہاں پر کام کر رہے ہیں وہ بھی دونوں ملکوں کے درمیان برج کا کام. جو تقریب میں کمپیئرنگ کے فرائض سینئر پارٹی رہنما چودھری امجد اقبال نے ادا کیے. آپ کے لیے ہمارے لیے ہم نے ٹائم لیا ہے تو آپ سے میں ملتمس ہوں کہ جو بھی اسٹیج پر تشریف لائے وہ ایک منٹ سے زیادہ اپنا ٹائم یہاں پر نہ لگائے. تو تشریف ان کے لیے ایک گھروں میں بیٹھ کے جابس کی اپرچونٹی پرووائڈ کر. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کے اعزاز میں پی ٹی آئی یو اے کے ممبران کی جانب سے منائی گئی اس تقریب میں پی ٹی آئی یو اے کے جنرل سیکرٹری شاہد خان، شاہ سوار حسین، حاجی کریم آفریدی، پی ٹی آئی اجمان کے صدر چودھری عبید اللہ ڈوئیاں، محمد مدنی، سردار اسلم سرکانی اور دیگر خواتین و حضرات کی ایک کثیر تعداد شریک ہوئی. بہت زیادہ ہے اور ابھی یہ بھی دیکھ رہا ہوں خان صاحب نے ہم کو بولا کہ تھوڑا انتظار کرو میں آ رہا ہوں. بولے اچھا تو پورا کانفرنس پروگرام ہوئے کسی سے ڈرنے والی بات نہیں ہے. ہم اپنے پاکستانیوں کو پیار دے رہے ہیں، عزت دے رہے ہیں اور الحمدللہ وہ لوگ ہمارا عزت کر رہے ہیں.